जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अब से कुछ देर पहले अडयाला जेल में खान साहब ने सहाफियों से गुफ्तगू की है और एक बड़ा मुतालबा किया है। क्या तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। उसके अलावा कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि वो भी आज के व्लॉग के अंदर आपसे शेयर की जाए। सबसे पहले कल 22 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद में जलसा है। पहले उनको एनओसी वगैरह मिला हुआ था। आई डोंट नो कि अभी तक वो एनओसी कैंसिल हो गया है या नहीं हुआ। कभी इम्कान तो यही है कि उनको जलसा नहीं करने दिया जाएगा। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर हमने देखा कि कंटेनर वगैरह भी लगा दिए गए हैं और पंजाब में जो उनकी क्यादत है उनके डेरों के ऊपर, उनके फैक्ट्रीज के ऊपर इस तरह की खबरें आती रही कि वहां पे पुलिस पहुंच चुकी है, पुलिस उनको भी देख रही है, उनके ऊपर नजर रखी हुई है और बुनियादी तौर पे कोशिश ये की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्यादत को पंजाब से और उनके वर्कर को पंजाब से इस जलसागाह तक ना पहुंचने दिया जाए। दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है कि हर हालत में हम जलसा करेंगे। शेर अफजल मरवत साहब ने भी कहा, दीगर जो उनकी क्यादत है वो भी ये कह रही है कि जी हर हालत में जलसा होगा। उमर अयूब साहब ने भी जनाब एक वीडियो पैगाम जारी किया है और उसमें उन्होंने कहा कि पुरअमन हम जलसा होगा, जो हमारा आईनी हक है, आप आए इसमें शिरकत करें। तो जलसे के हवाले से अभी काफी कंफ्यूजन और जिस किस्म का माहौल पैदा किया जा रहा है, मेरे ख्याल में एक तरह से हुकूमत चाहती है कि लोगों को डिस्करेज किया जाए ताकि बड़ी तादाद में लोग इस जलसे में ना जाएं। अब कल ही पता चलेगा जनाब कि ये जलसा होता है या नहीं होता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो पूरी तैयारी की हुई है, दूसरी जानिब हुकूमत ने भी पूरी तैयारी की हुई है। लगता है कि उनकी कोशिश होगी कि किसी न किसी तरीके से इस जलसे को नाकाम बनाया जाए। इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, जो सबसे बड़ा चैलेंज है हुकूमत के लिए, वो खैबर पख्तूनख्वा में नहीं है, वो पंजाब में है। हुकूमत को लगता यह है कि अगर पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतहरिक हो गई तो फिर हुकूमत का ठहरना मुश्किल हो जाएगा और यही कोशिश की जा रही है कि जो मर्जी कर लिया जाए। ये तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा ने भी मुझे बताया कि प्लान ये है कि जो मर्जी हो जाए, पंजाब में तहरीक इंसाफ को ना जलसा करने देना है, ना जुलूस करने देना है। और ये वादा किया गया है कि जी बस इसी दौरे हुकूमत में हम तहरीक इंसाफ को जो है पंजाब से वाइप आउट कर देंगे। और यही वजह है कि फिर हुकूमत के जो दोस्त हैं वो हमें ना कोई जलसा करने देते हैं, ना कोई जुलूस करने देते और मुख्तलिफ किस्म की हमारे ऊपर पाबंदियां हैं पंजाब के अंदर। लेकिन अगर आप देखें तो इस वक्त पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे पॉपुलर जमात है। आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर इलेक्शन में खड़ी हो, साफ और शफाफ इलेक्शन में, तो मुझे नहीं लगता कि उनको कोई भी जमात पंजाब के अंदर हरा सकती है। अब देखते हैं कि जनाब पंजाब से कितनी बड़ी तादाद में लोग जलसे में आते हैं और पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत मिलती है या नहीं मिलती। ये तरनोल की इजाजत तो मिली हुई है इस्लामाबाद की। अब देखते हैं कि पंजाब उनको जाने दिया जाता है या नहीं जाने दिया जाता। कल ये सिचुएशन वाज़ेह होगी। खान साहब ने जो अडयाला जेल में सहाफियों से बात की है, खान साहब ने कहा है कि काजी फायज ईसा जाने वाले हैं तो इसलिए अब इन्होंने जनरल फैज का ड्रामा शुरू कर दिया। मैं जरा पढ़ के सुना देता हूं कि जो खान साहब के एग्जैक्ट वर्ड्स हैं जो वहां से आए हैं, जो रिपोर्ट हुए हैं। काजी फायज ईसा जाने वाला है, अब जनरल फैज का ड्रामा रचा दिया गया है। मैं मुतालबा करता हूं कि जनरल फैज का ओपन ट्रायल किया जाए। जी हाँ जी, खान साहब कहते हैं कि जी ओपन ट्रायल किया जाए, मेरे हवाले से कोई सबूत हैं वो भी कौम के सामने रखे जाएं और ओपन ट्रायल किया जाए। इस ट्रायल में मीडिया को अदालत जाने और कवरेज की इजाजत दी जाए। ओपन ट्रायल से मुल्क का फायदा होगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा। ओपन ट्रायल से रजीम चेंज और 9 मई की साजिश भी बेनकाब हो जाएगी। खान साहब ने यह भी कहा, उन्होंने कहा कि अगर मैंने बगावत की है तो मेरे खिलाफ भी मुकदमा चलाया जाए, मेरे खिलाफ भी ओपन ट्रायल हो। ये कौन सी जमहूरियत है कि जहां पे एक साबिक वजीर आजम का फौजी अदालत में ट्रायल होगा अगर इस किस्म की बातें हो रही हैं। उन्होंने ये भी कहा कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट जो हैं अडयाला जेल अकरम साहब, उनको उठा लिया गया, उसकी बीवी इंसाफ मांग रही है। यहां कोई किसी से भी कोई इंसाफ नहीं मिल रहा। अब ये जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट अकरम है, इनके हवाले से मुख्तलिफ सहाफी खबरें देते रहे, जराए ये बता रहे हैं कि उन्होंने ये कह दिया, उन्होंने वो कह दिया। आज पता चला कि जनाब वो तो बेचारा लापता है, उसकी बाजियाबी की तो उसके खानदान ने अदालत में जनाब वो की हुई है, दरखास्त की हुई है और आज उसके ऊपर समाअत भी हुई। कल सीपीओ रावलपिंडी को भी अदालत ने बुलाया है और लेकिन यहाँ पे उससे जराए जो है वो खबरें देते रहे सहाफी भाई भी कमाल करते हैं। अच्छा, एनीवे खान साहब ने यह भी कहा कि ये सब कुछ करके सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को तहफ़्फ़ुज़ दिया जा रहा है। ये सब इतनी तेजी से इसलिए किया जा रहा है कि मेरे खिलाफ तमाम मुकदमात खत्म हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि अब केसेस कोई नहीं है, केसेस इनको पता है कि वो ठहर नहीं सकते अदालतों में, इस वजह से हाथ पांव हुकूमत मार रही है, कभी ये कर रही है, कभी वो कर रही है। खान साहब ने गुफ्तगू में जो मलिक रियाज साहब के साथ एनसीए की डील हुई थी उसका भी जिक्र किया था। उन्होंने कहा था जो भी काबीना ने हमने फैसला किया वो अभी भी चाहे तो नैब खोल सकता है, एफआईए खोल सकता है, खोल के चीजें सामने ले आए
نیشنل کرائم ایجنسی برطانیہ نے ملک ریاض کی مشکوک رقم ٹرانزیکشن پر فریز کی تھی. انہوں نے یہ کہا رقم اس لیے فریز کی گئی تھی کہ حسن نواز کی 9 ارب مالیت کی پراپرٹی 18 ارب روپے میں خریدی گئی تھی. اب جو حسن نواز صاحب ہیں یہ چیز زیادہ ڈسکس نہیں ہوتی. خان صاحب کا 190 ملین جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا اور اب حکومت کے اکاؤنٹ میں, خان صاحب کے اکاؤنٹ میں تو 90 روپے نہیں آیا, لیکن میاں صاحب کے بیٹے حسن نواز نے اپنی جائیداد برطانیہ میں ملک ریاض کو بیچی تھی. اب پورے یورپ میں حسن نواز صاحب کو اور کوئی خریدار نہیں ملا اور پورے یورپ میں ملک ریاض صاحب کو اور کوئی پراپرٹی نہیں ملی, لیکن اس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں کرتا کہ وہ پراپرٹی انہوں نے ان سے کیوں خریدی تھی. خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مبینہ طور پہ قیمت سے زیادہ جو اس کی مارکیٹ ویلیو تھی اس سے زیادہ رقم ادا کر کے وہ پراپرٹی ملک ریاض صاحب نے حسن نواز صاحب سے خریدی تھی. یہ خان صاحب کا الزام ہے. اچھا, صحافی نے ان سے یہ بھی سوال پوچھا کہ جنرل فیض پر الزام ہے کہ انہوں نے 9 مئی کی سازش کا منصوبہ بنایا اور آرمی تنصیبات پر حملوں کے ٹارگٹ سیٹ کیے جس پر آپ نے ایک طرح سے اس کے اوپر عمل درآمد کروایا. تو خان صاحب نے کہا کہ جس نے میرے اغوا کا حکم دیا تھا اسی نے 9 مئی کی سازش تیار کی تھی, اسی نے 9 مئی کے واقعات کی CCTV فوٹیج چوری کی ہے. صحافی نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ آپ کی گرفتاری کا حکم کس نے دیا تھا. انہوں نے خان صاحب نے کہا کہ جو رینجرز کو کنٹرول کرتا ہے, رینجرز کو کون کنٹرول کرتا ہے, عمران خان صاحب کا سے سوال. اور خان صاحب نے صحافیوں سے پوچھا جی آپ کو نہیں پتا کہ رینجرز کون کنٹرول کرتا ہے. تو صحافیوں نے آگے سے کہا جی رینجرز کو تو وزارت داخلہ کنٹرول کرتی ہے. میں وزیر اعظم رہا ہوں, مجھے ایک دفعہ رینجرز کی ضرورت پڑی تھی, تب مجھے پتا چلا کہ رینجرز کو کون کنٹرول کرتا ہے. عمران خان صاحب نے یہ کہا مجھے پتا ہے کہ 9 مئی کو میرے اغوا کا حکم کس نے دیا تھا, آپ کی گرفتاری کا حکم کس نے دیا تھا. صحافی نے ان سے پوچھا تو خان صاحب نے کہا کہ میری گرفتاری کا حکم فوج کے نمبر 1 بادشاہ اور سپر کنگ نے دیا تھا, اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ میرا ٹرائل اوپن کیا جائے, کس نے حملہ کیا, کس نے سازش تیار کی, سب کچھ سامنے آ جائے گا. میں نے جو بھی سازش کی ہے خان صاحب کہہ رہے ہیں جو بھی میرا قصور ہے اوپن ٹرائل کریں, جنرل فیض کا بھی اوپن ٹرائل کریں تاکہ سب کچھ سامنے آ جائے. اچھا, ایک اور چیز بھی انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ 9 مئی کا معاملہ ہے یہ نیشنل سیکیورٹی کا نہیں, لوکل لیول کا معاملہ ہے, لوکل لیول کے اوپر احتجاج ہوا ہے, نہ ہی یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے, یہ ملک کی سب سے بڑی جماعت اور سابق وزیر اعظم کے اغوا کا معاملہ ہے, اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. خان صاحب نے یہ بھی کہا آپ جب رینجرز کا استعمال کرتے ہیں تو وہ نمبر 1 کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا. خان صاحب نے یہ بھی کہا, اور بھی بہت ساری باتیں وہاں سے خان صاحب سے پوچھی گئی. خان صاحب نے ایک دفعہ وہ پھر بھی دہرایا کہ وہ جو ملک ریاض صاحب والا معاملہ ہے وہ کابینہ میں جو خفیہ کہا گیا ہے کہ ہم نے رکھا ہے تو وہ کھلوا لیں نیب کے ذریعے اور FIA کے ذریعے تاکہ پتہ چل جائے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. اچھا, ان سے کوشچن کیا گیا کہ بشرا بی بی کو گزشتہ روز جو ہے نا 12 مقدمات میں ڈسچارج کیا گیا, آپ اس کے باوجود عدلیہ پہ تنقید کرتے ہیں, آپ لوگوں کو تو ریلیف بھی مل رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں چیف جسٹس پاکستان جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ان کے علاوہ کسی جج پر میں نے کوئی انگلی نہیں اٹھائی, کسی پہ ہم کوئی اعتراض نہیں کرتے. یہ تو معزز جو شخصیات ہیں جج صاحبان ہیں ان کے حوالے سے ہمیں تحفظات ہیں, ان کے اوپر ہم عدم اعتماد کا برملا اظہار کرتے ہیں. اچھا, خان صاحب سے یہ بھی پوچھا گیا کہ یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ آپ جیل کے باہر اور آپ جیل کے اندر سے بھی فیض حمید سے رابطے میں تھے. تو خان صاحب نے کہا کہ یہ بیوقوفوں والا بیانیہ ہے. فوج کا جنرل جب ریٹائرڈ ہو جائے تو وہ زیرو ہو جاتا ہے, اس کے پاس کیا طاقت رہ جاتی ہے. وہ اس کا اندازہ تو آپ اسی بات سے لگا لیں, کل تک جو DG ISI تھا آج اس کو گرفتار کر کے اس کے اوپر مقدمہ چلایا جا رہا ہے کیونکہ اب وہ ریٹائرڈ ہو گیا, اس کے پاس کیا پاور ہے. تو یہ تو ایک بڑا بیوقوفانہ قسم کا بیانیہ ہے کہ جی وہ میں ریٹائرڈ جنرل کے کہنے پہ چل رہا تھا, اس کے ساتھ میرے رابطے تھے. خان صاحب نے کہا کہ جب تک میں وزیر اعظم تھا وہ DG ISI تھا, ہمارے رابطے تھے. جب وہ ریٹائرڈ ہو گیا تو اس کے بعد میرا اس سے کوئی رابطہ نہیں. جب فوج کا جنرل ریٹائرڈ ہو جاتا ہے تو وہ ہیرو سے زیرو ہو جاتا ہے. خان صاحب نے یہ بھی کہا. خان صاحب نے کہا یہ احمق لوگ ہیں, انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ فیض حمید ریٹائرمنٹ کے بعد مجھے کیا فائدہ پہنچا سکتا ہے. اچھا, ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ جناب آپ جو جنرل فیض کے اوپن ٹرائل کا مطالبہ کس سے کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے کر رہے ہیں, آرمی چیف سے کر رہے ہیں کہ جنرل فیض کا اوپن ٹرائل کرایا جائے. ایک صحافی نے یہ بھی کوشچن کیا کہ جناب جنرل فیض کوئی عام جنرل نہیں تھے, ان کے پاس کہا جاتا ہے بہت سارے لوگوں کے راز ہیں, وہ سابق DG ISI ہیں, تو آپ ان کے اوپن ٹرائل کی بات کر رہے ہیں. خان صاحب نے کہا کہ میں اسی لیے اوپن ٹرائل کا مطالبہ کر رہا ہوں تاکہ سارے راز اور جتنی بھی سازشیں ہیں سب کچھ بے نقاب ہو جائے. تو یہ وہ بڑی امپورٹنٹ گفتگو ہے جو خان صاحب نے آج صحافیوں سے کی ہے, اور ان کے موقف میں جو کہا جا رہا تھا جی غیر مشروط وہ معافی مانگ رہے ہیں یا مشروط وہ معافی مانگ رہے ہیں, ہمیں تو اس طرح کی گفتگو میں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہے.
ہمیں تو یہی لگ رہا ہے کہ ان کے بیانیے میں روز بروز جو ہے سختی آ رہی ہے، اور جو کہا جا رہا تھا کہ جی ذرائع بتا رہے ہیں کہ جی عمران خان جو ہے فیض حمید کی گرفتاری کے بعد ڈر گیا ہے، بڑا پریشان ہے، تو یہ ہے تو وہ ہے. کیا اس گفتگو سے آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پریشانی کا عالم ہے؟ اس گفتگو سے تو لگتا ہے کہ ان کا جو بیانیہ ہے وہ پہلے سے یا تو اسی جگہ پہ کھڑا ہے یا اس سے زیادہ سخت ہو گیا جو بھی ان کا بیانیہ تھا. ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ ان کا جو بیانیہ ہے وہ سخت تو ہوا ہے، لیکن کیا وہ درست ہے یا وہ غلط ہے، یہ اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے. اس کے اوپر ہر کوئی اپنا اپنا مائنڈ بنا سکتا ہے، لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ خان صاحب کا جو بیانیہ تھا پہلے دن سے وہی ہے اور ابھی بھی وہی ہے. کبھی کبھی اس میں سختی آ جاتی ہے، نرمی تو ہمیں کوئی اس میں اس طرح نظر نہیں آئی ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.